بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی على رسول کریم حضرت عقرمہ بن ابی جہل رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ سیأتیكم عقرمت مؤمنا مہاجر فلا تسبو اباہ فإن سب المیت یؤذل الحی ولا لا يبلغ المیت محمد الرسول اللہ عقرمہ بن ابی جہل بہت جلد ایک مومن اور مہاجر کی حیثیت سے تمہارے ہاں پہنچنے والا ہے اس کے باپ کو گالی نہ دو مردے کو گالی دینے سے اس کے رشتہ دار جو زندہ ہیں ان کو تکلیف پہنچتی ہے اور مردے کو اس کی خبر بھی نہیں ہوتی تعارف اکرما بن ابی جہل کی عمر تقریباً تیس سال تھی جب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے حق اور ہدایت کی دعوت کا کھلم کھلا اظہار کیا تھا وہ حسب و نصب کے اعتبار سے قریش کے معزز ترین خاندان سے تعلق رکھتے تھے اور مال و دولت کے لحاظ سے ان میں سب سے اونچے تھے اگر ان کا باپ آڑے نہ آتا تو وہ اس لائق تھے کہ اپنے ہم عمروں یعنی سعد بن ابی وقاص اور مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہما کی طرح بہت پہلے اسلام میں داخل ہو چکے ہوتے کیا آپ جانتے ہیں کہ ان کا باپ کون تھا یہ وادی مکہ کا بہت بڑا ظالم اور جابر مشرقین عرب کا سردار مسلمانوں کو سخت اذیتیں پہنچانے والا جس کی سخت سزاؤں کے ذریعے اہل ایمان کو آزمایا گیا اور اہل ایمان اس آزمائش میں ثابت قدم نکلے اس ظالم کی مکاری اور چال بازی کے ذریعے اہل یقین کی سچائی کو جانچا گیا تو وہ سچائی اور ایمان کے معیار پر پورے اترے اس کے متعلق بس اتنا جان لینا کافی ہے کہ وہ ابو جہل تھا یہ تو ان کا باپ تھا اور وہ خود اکرما بن ابی جہل مخزومی ہیں اکرما کا شمار قریش کے سرداروں اور وہاں کے امیر اور سمجھدار لوگوں میں ہوتا تھا ابو جہل کا قتل اکرما بن ابو جہل نے خود کو اس حال میں پایا کہ وہ اپنے باپ کی مرضی کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے پر مجبور تھے چنانچہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی اپنے دل میں بٹھا لی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شدید مخالفت سے پیش آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کو طرح طرح کی تکالیف تک پہنچائی اور ایسے ایسے مظالم ڈھائے کے جس سے ان کا باپ خوش ہو گیا جب ان کے باپ نے غزہ بدر میں مشرقین کے لشکر کی قیادت کی اور لات اور عضا کی قسمیں کھا کھا کر اعلان کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شکست دیے بغیر وہ مکہ واپس نہیں لوٹے گا اس نے بدر کے مقام پر پڑاؤ ڈال کر وہاں تین دن قیام کیا اس دوران وہ اونٹ زبا کر کے ان کا گوشت کھاتا رہا اور شراب پیتا رہا اس کو خوش کرنے کے لیے دف بجا بجا کر باندیا اسے گانے سناتی رہی جس وقت ابو جہل اس لشکر کی قیادت کر رہا تھا اس کا بیٹا اس کا قابل اعتماد ساتھی تھا لیکن جب جنگ شروع ہوئی اور ابو جہل کو پتہ چلا کہ اب اسے شکست ہو رہی ہے اور اس کو اپنی موت دکھائی دینے لگی تو اس نے اپنے خدا لات اور غزہ کو پکارنا شروع کیا لیکن لاد اور رستہ نے نہ اس کی پکار سنی نہ اس کی مدد کو آئے کیونکہ وہ سننے سے معذور اور مدد کرنے سے عاجز تھے تو وہ ذلت کی موت مارا گیا اور اس کے بیٹے نے دیکھا کہ مسلمانوں کے نیزے اپنے دشمن کے خون سے تر ہیں اکرمہ نے اپنے کانوں سے اس کے حلق سے نکلنے والی آخری چیخ سنی تھی اکرمہ بدر کے میدان میں قریش کے سردار ابو جہل کی لاش چھوڑ کر ابو جہل کی لاش کو چھوڑ کر مکہ لوٹ آئے مسلمانوں کے ہاتھوں ذلت آمیز شکست کھانے کے بعد ان کے لیے یہ ممکن ہی نہ رہا کہ وہ اپنے باپ کی لاش اٹھا کر, اٹھا کر لاتے اور اسے مکہ میں دفن کرتے جنگ کے میدان سے بھاگتے ہوئے وہ بحالت مجبوری اسے مسلمانوں کے رحم و کرم پر چھوڑ آئے اور مسلمانوں نے دوسرے مقتولین کے ساتھ اسے بھی بدر کے کنویں میں پھینک کر اس پر ریت ڈال دی رویے کی تبدیلی اور اسی روز سے اسلام کے ساتھ اکرما کے رویے نے دوسری صورت اختیار کر لی پہلے تو وہ اپنے باپ کی حمایت میں اسلام کے مخالف تھے مگر آج سے والد کے بدلے کے لیے اسلام سے دشمنی اختیار کر لی اور یہیں سے اکرما اور ان کے دوسرے ہم خیال مشرقین قریش جن کے والد یا رشتہ دار جنگ بدر میں مارے گئے تھے اور وہ ان کے انتقام کی آگ میں جل رہے تھے اہل مکہ کے سینوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف دعوت کی آگ اور انتقام کے شعلے بڑکانے میں لگ گئے جس کے نتیجے میں احد کی جنگ ہوئی جنگ بدر کا بدلہ لینے والے لشکر میں اکرما کی شرکت جنگ بدر میں اپنی شکست کا بدلہ اور اپنے مقتولین کا انتقام لینے کے لیے قریش کا جو لشکر مکہ سے روانہ ہوا جو غزوہ احد کے نام سے یاد کیا جاتا ہے اکرمہ اس میں شریک ہو گئے انہوں نے اپنی بیوی ام حکیم کو بھی ساتھ لیا تاکہ وہ بھی عورتوں کے ساتھ شامل ہو کر مسلمانوں کے خلاف مردوں کو بھڑکائیں اور صفوں کے پیچھے کھڑی ہو جائیں اور جب قریش کے نوجوانوں میں شکست کے آثار نظر آئیں تو وہ دف بجا بجا کر انہیں قتال پر تیار کریں اور ان کو میدان جنگ میں ثابت قدم رکھنے کی کوشش کریں قریش نے اپنی فوج اپنی فوج کے گھوڑے گھوڑے سوار دستے کا کمانڈر سیدھے ہاتھ کی طرف خالد بن ولید کو بنایا اور بائیں طرف فوج کا کمانڈر اکرمہ بن ابی جہل کو بنایا اس دن ان دونوں کمانڈروں نے جرت اور شجاعت کا ایسا مظاہرہ کیا کہ قریش کا پلہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم پر بھاری ہو گیا اور اس کے نتیجے میں قریش کو فتح ہوئی جس پر ابو سفیان خوشی سے چیخ رہا تھا بیوم بد یہ جنگ بدر کا بدلہ ہے آج ہم نے غزہ بدر کا بدلہ لے لیا ہے وضو خندق کے موقع پر بھاگنے میں کامیابی وضو خندق کے موقع پر مشرقین نے مدینے کو گھیرے میں لے رکھا تھا جب محاصرے کو کافی وقت ہو گیا تو ایک رما کی قوت برداشت جواب قوت برداشت جواب دے گئی وہ محاصرے کی مدت لمبے ہونے کی وجہ سے پریشان ہو گئے آخر انہوں نے خندق کے ایک تنگ حصے کو دیکھا اور اپنے گھوڑے کو ایڑی لگا کر اس پار جا پہنچے کچھ بہادر سواروں نے ان کی راہ اپنائی اور وہ بھی ان کے پیچھے خندق پار کر کے دوسری جانب پہنچ گئے ان میں سے عمر بن عبدود عامری مسلمانوں کے ہاتھوں مارا گیا لیکن عکرمہ بھاگنے میں کامیاب ہو گیا فتح مکہ کے موقع پر قتل کیے جانے کے ڈر سے یمن چلنا فتح مکہ کے موقع پر جب قریش نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کے سامنے مقابلے کی ہمت اور طاقت نہیں ہے تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ ان کے راستے سے ہٹ جائیں یہ فیصلہ انہوں نے اس لیے کیا کہ ان کو یہ بات معلوم ہوئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے فوج کے کمانڈروں کو یہ حکم دے رکھا ہے کہ وہ مکہ و مکرمہ کے عام لوگوں کو کچھ نہ کہیں وہ صرف انہی لوگوں سے جنگ کریں جو ان سے لڑیں لیکن اکرمہ اور ان کے کچھ ہم خیال ساتھی قریش کے فیصلے کے باوجود جنگ کا ارادہ کے لیے مکہ سے نکل پڑے اور مسلمانوں کے بہت بڑے لشکر کے سامنے مقابلے کے لیے آ گئے کیونکہ غزوہ خندق کے واقعے سے پہلے حضر خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اسلام قبول کر چکے تھے اس لیے غزوہ خندق میں وہ مشرقین سے مقابلے کے لیے مسلمانوں کی جماعت میں شامل تھے اور حضر خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک معمولی جھڑپ کے بعد مشرقین مکہ کو شکست دے کر بھاگنے پر مجبور کر دیا اس جھڑپ میں ان کے چند آدمی مارے گئے اور باقی میدان چھوڑ کر بھاگ نکلے بھاگنے والوں میں اقربا ابن ابی جہل بھی تھا اس وقت وہ سخت حیرانی اور پریشانی سے دوچار تھا اس لیے کہ مکہ مکرمہ میں اب ان کے لیے کوئی ٹھہرنے کی جگہ نہیں رہی مکہ والوں نے مسلمانوں کے سامنے ہتھیار ڈال دیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کے ان تمام جرموں کو معاف کر دیا تھا جو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں کیے تھے البتہ اس عام معافی سے چند مجرموں کو ہٹا لیا گیا تھا اور ان کو معاف نہیں کیا گیا تھا اور نام لے لے کر حکم دیا گیا کہ انہیں قتل کر دیا جائے خواہ وہ کعبے کے پردوں میں چھپے ہوئے ہی کیوں نہ ملے ان لوگوں میں اکرما ابن ابی جہل کا نام سر فہرست تھا اس لیے اپنی جان کے خوف سے وہ چھپ کر مکہ مکرمہ سے نکلے اور جمن کی طرف چل پڑے کیونکہ اس کے علاوہ انہیں کسی دوسری جگہ پناہ ملنے کی امید نہ تھی حضرت اکرمہ کی بیوی بی ام حکیم کا اسلام قبول کرنا اکرمہ کی بیوی بی ام حکیم اور ہند بنت عطبہ دس دوسری عورتوں کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کرنے کے ارادے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مکان پر پہنچی اس وقت دو ازواج متحرہ آپ کی صاحبزادی حضر فاطمہ زہرہ اور خاندان عبد المطلب كشند خواتين رضي الله تعالى عنهن صلى الله عليه وسلم کے پاس موجود تھی اس موقع هند بنت عتبہ نے اپنا چہرہ نقاب میں چھپا رکھا تھا رسول الله الحمد لله الذي اظهر الدين الذي اختاره لنفسي واني لا اسالك ان تمسني رحمك بخير فاني امراه مؤمنه مصدقه ثم كشفت عن وجهها وقالت هند بنت عتبة يا رسول الله اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس نے اپنے پسندیدہ دین کو غالب کر دیا میں آپ کے ساتھ اپنی خاندانی رشتہ داری کا واسطہ دے کر آپ سے خیر اور حسن سلوک کی درخواست کرتی ہوں میں سچے دل سے اسلام قبول کرتی ہوں میں ایک مسلمان عورت ہوں پھر انہوں نے اپنے چہرے سے نقاب سرکاتے ہوئے کہا اللہ کے رسول میں عطبہ کی بیٹی ہند ہوں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرحبا بک میں تمہیں مرحبا کہتا ہوں اور تمہارا خیر مقدم کرتا ہوں انہوں نے پھر کہا اللہ رسول اللّہ مکان علیٰ وجل اور دبیۃ الحب الیہ ضلع ممبد اسباحۃ علیٰ وجل اور دبیۃ الحب الیہ الزم اللہ کے رسول اللہ کی قسم آج سے پہلے روئے زمین پر کوئی ایسا گھر نہ تھا جس کی ذلت اور رسوائی مجھے آپ کے گھر سے آپ کے گھر کی ذلت اور رسوائی سے زیادہ پسند ہو مگر اب یہ حال ہے کہ دنیا کا کوئی گھر میرے نزدیک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے زیادہ معزز نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سن کر فرمایا اللہ تعالیٰ تمہارے پاکیزہ خیالات اور احساسات میں زیادتی اور برکت عطا فرمائے اس کے بعد اکلما کی بیوی ام حکیم کھڑی ہوئی انہوں نے اسلام قبول کیا پھر بولی یا رسول اللہ قد من ترجمہ اللہ کے رسول اکلما اس ڈر سے بھاگ گیا ہے کہ آپ اسے قتل کر دیں گے اللہ کے رسول آپ اسے امان بخش دیں اللہ آپ کو امان دے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی درخواست سن کر ارشاد فرمایا ہوا آمن اکرمہ بن ابی جہل کو امان دی جاتی ہے آج سے وہ پناہ میں ہے